अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं सलमान हाशमी। आपको अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता हूं। आप लोगों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। आर्टिकल 370 का कल से दोपहर से जो फैसला आया है इंडियन सुप्रीम कोर्ट का, उसके ऊपर हम लोग वर्किंग कर रहे थे। हमारी भी ईगल आई उसके ऊपर काम कर रही थी और उसको सारा असेस करने के बाद अब आपकी खिदमत में पहुंचा हूं आपको बताने के लिए। लेकिन हम थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएंगे, कश्मीर है क्या। जब हम छोटे होते थे, जब हमने होश संभाला, तो हमें एक बात बताई जाती थी कि कश्मीर जन्नत नज़ीर है, मतलब जन्नत का एक टुकड़ा है, इतना खूबसूरत है कि उस जैसी कोई जगह दुनिया में और कहीं नहीं है। जैसी वहाँ की वादियाँ, पहाड़, नदियाँ, जिन जिन चीज़ों के बारे में बताया गया, तो उन चीज़ों के बारे में हमें पता था कि ये चीज़ें हमें और कहीं से नहीं मिल सकती हैं। लेकिन उसके बाद जाके हमें क्लियर होना शुरू हुआ कि असल कश्मीर का इशू क्या है। कई दफ़ा हम भी अपने पेरेंट्स से कहा करते थे कि हमें कश्मीर ले जाएं, तो वो कहते थे नहीं, हम कश्मीर नहीं जाएंगे या नहीं जा सकते। तो फिर उसको हमने ज़रा खोजने की कोशिश की कि किस वजह से हम कश्मीर नहीं जा सकते। तो कश्मीर के बारे में जब पता चला, वो ये था कि बेसिकली इंडिया ने ऑक्युपाइड किया हुआ था। इंडिया वही इंडिया जब पाकिस्तान की और इंडिया की तकसीम हुई थी, एक मुल्क हमारे बिल्कुल हमसाए में है, बॉर्डर के साथ बॉर्डर है, और उसकी हरकतें आज भी ख़राब हैं। अब हम लोग कहते हैं कि ये दो कौमी नज़रिया क्या था और आज का, और जी हमें तो कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। क्यों नज़र नहीं आता भाई? दो कौमी नज़रिया आज भी ऑब्जर्व करता है, आज भी एग्जिस्ट करता है। आप इसको समझेंगे तो समझने में आएगा ना। अभी हमें क्या लगता है कि पाकिस्तान में और इंडिया में दो चीज़ें हैं, एक तो पॉलिटिशियंस की लड़ाई, दूसरा नाच गाना और फिल्में, और तीसरा बेढंगा म्यूज़िक जो कि हमारे कानों के पर्दे फाड़ता है। नहीं, इसके अलावा भी और बहुत कुछ है जो इंडिया और पाकिस्तान में फ़र्क है। वो ये कि इंडियन फौज के बारे में आप देख लें, उनकी डॉक्यूमेंट्रीज देख लें, फिल्मों के अलावा, फिल्मों में वो एक हीरो होता है और वो हीरो पता नहीं वो पूरी दुनिया को तबाह कर देता है और उसे कुछ भी नहीं होता। और ओरिजिनल अगर आप उनके फौजी देखते हैं तो उनको तो देख के हंसी आ जाती है। मतलब मुझ जैसे बंदे से भी उनके चार फौजी निकल आएंगे। तो इस तरह का भी है। आपने कभी अगर इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो फौज का फ़र्क है उसको देखना हो तो वाघा बॉर्डर चले जाएं। वाघा बॉर्डर पे जब हमारे सिपाही वहाँ सैल्यूट करते हैं, या जब वो पाकिस्तानी झंडे को मगरिब के वक्त शाम को उसे स्क्रोल डाउन किया जाता है, तो उस वक्त उनके सल्यूट से वाघा थरथरा रहा होता है। और इसी तरह से, और ये बहुत कुछ हमने देखा भी है, बहुत बड़े मीम्स भी बने, बड़ा सीन भी हुआ कि इंडियन फौजी जो है ना पाकिस्तानी फौजी के सलूट की आवाज़ से गिर जाते हैं। तो ये सारा कुछ होता रहा है। लेकिन जो कहानी है 370 की, ये सिर्फ इंडिया की इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इस टाइम के ऊपर ये इंडियन सुप्रीम कोर्ट फैसला दे कि नहीं जी, कश्मीर तो हमारा अटूट अंग है और हम इसके साथ मौजूद हैं। तो ये कहानी असल में चली कहाँ से है, इसके लिए भी हमें थोड़ा सा, कुछ ज़्यादा नहीं, कुछ 5-6 महीने पहले, बल्कि 3 महीने पहले चलते हैं। 3 महीने पहले ना जब हम खबरें चलाया करते थे, तो उस वक्त रशिया और यूक्रेन की जंग बहुत अरूज पर पहुंची हुई थी कि जी रशिया और यूक्रेन की जंग चल रही है, अब ये हो रहा है, अब ये हो रहा है। तो वहां पर अमेरिका को फेस सेविंग कैसे मिली? अमेरिका क्योंकि यूक्रेन को सपोर्ट करता है, रशिया के अगेंस्ट था, तो रशिया ने यूक्रेन के तोते उड़ा दिए, उनको नाक को चने चबवा दिए। आज भी यही पोजीशन है और बहुत सारी जगह भी रशिया कब्जा कर चुका है, बस मजीद भी कर लेगा। लेकिन उस वक्त अमेरिका को फेस सेविंग मिली थी कि अमेरिका को की बात से, यानी लोगों की तवज्जो हटाने के लिए, इसराइल और हमास, इसराइल और फ़लस्तीन की लड़ाई ये चल पड़ती है। इसराइल और फ़लस्तीन की लड़ाई इस वक्त बहुत ज़्यादा टॉप पर जा रही है। आपको किसी भी टॉप ट्रेंड में आप कहीं पे भी देख लें, कोई भी न्यूज़ चैनल, वो आपको गज़ा वार रूम लेके चलते हैं या इसराइल और हमास के जंग के बारे में बताते हैं। अगर आप उसको डीप ऑब्जर्व करें तो इसराइल को इस वक्त जितनी मार वहाँ पड़ रही है, मेरा ख्याल है कि अखीर हो गई है। इस कदर दलेर
لوگ ہیں فلسطین والے، ان کو دیکھ کے رشک آتا ہے کہ ایسے ہے. اب اس لڑائی سے توجہ ہٹانے کے لیے اب انڈیا کو آگے کیا جا رہا ہے تاکہ اسرائیل کو فیس سیونگ مل سکے. لیکن یہ فیس سیونگ اگر انڈیا، مودی جی، جن کو مودی جی کہتے ہیں، وہ دینا چاہتے ہیں، اب اس جی کو آپ جس مرضی ورڈ میں لے جائیں، جی سے تو بہت سارے لفظ بنتے ہیں نا، تو وہ اگر آپ ادھر لے کے جاتے ہیں تو بات یہ ہے کہ انڈیا کے عوام اور پاکستان کے عوام، ان کے جو کامن مسائل ہیں وہ ایک جیسے ہی ہیں. ان کو بھی مہنگائی، ان کو بجلی کے بل، ان کو کمانے کی ٹینشن، اس کے علاوہ کوئی ٹینشن نہیں ہے. ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا کہ رشیا کیا کر رہا ہے، امریکہ کیا کر رہا ہے، اسرائیل نے کیا کر دیا ہے. ہمیں اپنی بات ہے نا، میں آپ کو اپنا بتاؤں، مجھے بھی روٹی کے لالے زیادہ ہوتے ہیں، اپنی کمانے کے لالے زیادہ ہوتے ہیں. آپ میں سے بھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کو یہ والی زیادہ ٹینشنز ہیں. اور یہ اسی طرح سے سیم انڈیا میں بھی ہے، اوور آل دا ورلڈ. آپ امریکہ میں چلے جائیں وہاں پہ بھی ایسے ہی، یو کے میں بھی ایسے ہی ہے. کسی بھی عرب ملک میں چلے جاؤ گے وہاں پہ سوائے بادشاہوں کے باقی سب لوگ، عوام جو ہے وہ پس رہی ہے. تو وہ جو اوپر والے آپس میں کان لڑاتے ہیں، ایک دوسرے سے دماغ لڑاتے ہیں، وہ کرتے کیا ہے کہ اب اسرائیل کو فیس سیونگ چاہیے، جس کی وجہ سے اس نے انڈیا کو پریشرائز کیا. انڈیا کو پریشرائز کیا کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ جس وقت پاکستان کے کو اس خبر کا پتہ چلے گا کہ انڈیا کی سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے اور وہ وہاں پر جا کے اپنی وزارتیں قائم کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے لوگوں کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں، تو پاکستان لازمی سی بات ہے اس میں رکاوٹ بنے گا. لیکن اس کے فوراً بعد امت شاہ جو ان کے آئی تھنک وزیر دفاع ہے، اس نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر جو بیان دیا، اس نے کہا کہ جی ابھی تو ہم صرف جو انڈین آکوپائڈ کشمیر، آپ اس بات کو نوٹ کیجئے گا، انڈین اللیگل آکوپائڈ کشمیر جو انڈیا کے انڈر ہے، جس کے اوپر انڈیا نے قبضہ کیا ہوا ہے، جس ملک میں اس نے اب اسی ملک کے لوگوں کو ایک باندی، ایک قیدی کی طرح رکھا ہوا ہے. اس نے کہا وہاں پہ ہم اپنے لوگوں کو وزیر لگائیں گے، اپنے لوگ وہاں پہ بسائیں گے، یعنی ٹوٹل قبضہ کریں گے نا. تو اس میں اس کے ساتھ بھی اب جہاں میں نے آپ کو کہا جی کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، 5 اگست 2019 کو یہ 370 کا عمل لایا گیا تھا، جس کے اوپر مودی گورنمنٹ نے انڈیا کو اپنے ساتھ جوڑ لیا تھا. اس سے پہلے ہمارا یو این کے جو فیصلے ہیں، پاکستان نے 3 جنگیں لڑی ہیں اور 48 سے لے کے 99 تک، اور تینوں جنگوں میں پاکستان نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ کشمیریوں کو ان کا حق ملنا چاہیے. کشمیر کے لوگ جن کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، جس طرح سے وہاں پر ان لوگوں کو ایک مطلب بہت بری حالت میں رکھا ہوا ہے، ان کو اس حالت سے باہر نکلنا چاہیے. ان کو حق ہونا چاہیے، ان کی مرضی ہے وہ انڈیا کے ساتھ رہنا چاہیں، ان کی مرضی ہے وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہیں، ان کی مرضی ہے وہ آزاد ہو جائیں. تو آزادی تو ہر کسی کا حق ہے، آزادی میرا حق ہے، آپ کا حق ہے، ان کا کیوں نہیں ہے؟ تو اسی بات کے اوپر مودی نے یہ کیا کہ 370 لگائی، آرٹیکل 370 کے تحت اس نے کشمیر کو اپنے ساتھ جوڑ لیا اور کہا کہ جی کشمیر تو ہمارا اٹوٹ انگ ہے. تو اگر ہم انگ توڑنے پہ آئیں تو پاکستانی قوم، پاکستانی فوج تو ہماری بہت آگے ہے، ہماری پاکستانی قوم کا بچہ انگ توڑ دے گا جس کسی نے ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈالا. یہ بات میں آپ سے کیوں کر رہا ہوں؟ اس کی وجہ ہے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ کے فیس سیونگ اب اسرائیل کے فیس سیونگ. آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے اسرائیل کی فیس سیونگ ہو جائے گی، ایسا نہیں ہونے والا. ہونے کیا والا ہے، اصل کہانی ہے کیا، جو یہ شیطانی طاقتیں ہیں یہ کرنے کیا جا رہی ہیں؟ یہ کرنے یہ جا رہی ہیں کہ انہوں نے جب 370 لگایا تو مسلم امہ کا ریئیکشن دیکھا، اور ریئیکشن ان کو بہت بہت کم ملا. مطلب یہ کہ پاکستان کے جتنے اتحادی ملک ہیں، چاہے وہ یو اے ای ہے، چاہے وہ سعودیہ ہے، چاہے وہ چائنا ہے، ان سب کے ساتھ ان کے تجارتی تعلقات بڑھتے چلے گئے. وہ کیسے ہوا ہے کہ ان کے تجارتی تعلقات تقریباً 50% سے لے کے 70% تک انکریز ہوئے ہیں. ایون چائنا کی خود لڑائی ہونے کے باوجود بھی چائنا 34% پہ جا کے ان سے
تجارتی تعلقات کو انکریز کر چکا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ سب لوگ ہمارے ساتھ ہیں؟ صرف پاکستان ہے جس کے تجارتی تعلقات نہیں ہیں. ہمارے درمیان بھی ایک ایسا بے وقوف شخص آیا جس کو لایا گیا، جس کے بارے میں ڈاکٹر اسرار صاحب بہت پہلے سے کہتے آئے ہیں کہ ایک بے وقوف آئے گا جو اس طریقے سے ہمیں خراب کرے گا، ہماری معیشت کو توڑے گا، تباہ کرے گا. اور اس شخص نے کیا کیا کہ اس نے کہا جی 2 منٹ کی خاموشی، پھر آدھے گھنٹے کی خاموشی. یہ خاموشی والا کام نہیں ہے. یہاں پہ اس نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ میں حملہ کر دوں. ہاں بھائی حملہ کرنا. یہ جو تجھے فوج نے فوج دی ہوئی ہے، جس فوج کو ہم ہمارے ٹیکسز سے جس کو سپورٹ ملتی ہے، جس کو ہم لوگ اپنے سر پہ قائم رکھنا چاہتے ہیں، یا جو ہم نے تمہیں بم دیے ہیں جس کے ٹیکسز ہم پے کرتے ہیں، ہمارے پیسوں سے بنائے ہوئے بم ہیں، تو یہ تم نے کس لیے رکھے ہوئے ہیں؟ یہ اپنی بہن کی شادی پہ پٹاخے بنانے کے لیے رکھے ہوئے. عجیب عجیب باتیں ہیں کہ اس طرح کے بیوقوف لوگ آئے. اور ان میں ایک اور بیوقوف شخص جس نے یہ کہا کہ ہمارے تو ٹینکوں میں پیٹرول نہیں ہے، ہمارے تو ٹینک چلتے نہیں ہیں. ہمارے ٹینک آج بھی چلتے ہیں، اور ہم وہ لوگ ہیں جو 65 میں ان کے ٹینکوں کے سامنے لیٹ گئے تھے، جس نے اس چیز کا فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر ہمارے پاس اب اتنی پاور نہیں ہے تو ہمارے پاس اس سے زیادہ پاور ہے. ہمارا ایک شخص خود اپنی قربانی دیتا تھا اور ان کے ہزاروں لوگوں کی چیخیں نکلوا دیتا تھا. تو ہم ہیں پاکستانی، ہم لوگ ہیں جو کہ ان لوگوں کو ٹکر دے سکتے ہیں. میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لڑنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، لیکن جو آگے ہونے جا رہا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت اگر انڈیا کو یہ لگے کہ پاکستان خاموش ہو کے بیٹھا رہے گا تو پاکستان خاموش نہیں رہے گا. پاکستانی قوم پاکستانی حکومت کو خاموش رہنے نہیں دے گی. اب بات آ جاتی ہے اسرائیل کی فیس سیونگ کی. اس کا پہلا اسٹیپ انڈین سپریم کورٹ نے لے لیا ہے، اور اسرائیل کی پلاننگ ہے. اسرائیل کی پلاننگ کیا ہے کہ پاکستان کو 2 جگہ سے جنگ ان کے اوپر مسلط کی جائے، ایک انڈیا سائڈ سے اور دوسرا افغانستان سائڈ سے. افغانستان کیا کر رہا ہے، ہمارے ملک میں کیسے حملے کر رہا ہے، افغان طالبان کیا کر رہے ہیں، جن لوگوں کو، جن کتوں کو ہم نے پالا ساری زندگی، ہم لوگوں نے ان کا خیال رکھا، جن کے پاس رہنے کو جگہ نہیں تھی، جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، ان کو سب کچھ ہم نے دیا. آج وہ ہمارے خلاف بھونکتے پھر رہے ہیں. اسی طرح سے انڈیا کو تیار کیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کرے. اور اس دفعہ اٹیک انڈیا نے جو پلان کیا ہے وہ یہ اس طرح کا اٹیک نہیں ہے کہ ابھی نندن آئے گا ہم اسے پکڑ لیں گے. ان کا پلاننگ یہ ہے کہ وہ کشمیر اور گلگت بلتستان جی بی پر پورا قبضہ کریں گے. اور یہ اس کے پیچھے بہت بڑی سٹوری ہے. وہ سٹوری ہے سی پیک کو تباہ کرنا، کیونکہ گلگت سے آگے اسکردو سے، کنجراب سے جو چائنا بارڈر ہے وہاں سے سی پیک سٹارٹ ہونا ہے. اگر وہ اس طرف آتا ہے تو اس نے صرف اور صرف گلگت کو تباہ نہیں کرنا، اس نے سی پیک کو تباہ کرنا ہے. جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے اس کو تباہ کرنے کا اصل مقصد ہے مودی کا. مودی اب کیونکہ الیکشنز میں جا رہا ہے، مودی کا الیکشن بھی 2024 میں ہے، امریکہ میں جو بائیڈن کا الیکشن بھی 2024 میں ہے، پاکستان میں الیکشن بھی 2024 میں ہے. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ کہانی جا کدھر رہی ہے. یہ الیکشنز کی صرف وہ الیکشن کی مٹھائیاں اکٹھی کرنے کا چکر ہے تاکہ وہ بتا سکے کہ ہم نے کس طرح سے پاکستان کے اوپر ہمارا پلان ہے، ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں، آپ ہمیں دوبارہ لے کر آؤ. اس قدر لالچ، لوگوں کو مار کے خونی بھیڑیوں والی لالچ، ایسے لالچی لوگوں پر لعنت ہونی چاہیے. اور ان لوگوں پر بھی لعنت ہونی چاہیے جو آج بھی عمران خان کو اپنا لیڈر مان رہے ہیں، کیونکہ یہ وہی عمران خان ہے جس نے 2 منٹ کا چپ رہنے کا کہا تھا، جس نے آدھا گھنٹے کا چپ رہ کے احتجاج کرنے کو، اپنے دفتر بند کرنے کو کہا تھا. کہ آج بھی اگر وہ لوگ اس کو لیڈر مانتے ہیں نا تو ان سب کے اوپر میرا خیال ہے بہت بڑی لعنت ہونی چاہیے. کہ جس نے کشمیر کو بیچا، جو جا کے ڈونلڈ ٹرمپ سے مل کر آیا اور اس کے بعد اس نے ایک بات کا فیصلہ کیا کہ ہم نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے انڈیا وہاں پہ قبضہ کر دے، انڈیا جو مرضی کر لے، ہم نہیں بولیں گے. یہی کوئی اور ہوتا نا اس دور میں، اب یاد آتا ہے کہ آج مشرف ہوتا نا تو اس نے کہنا تھا وہ دور چلے گئے جب گولی ماری پہاڑ پہ چڑھ گئے.
इस तरह होने नहीं देना था उसने इसका वो हशर कर देना था ना, कि इसको याद रहता, इसको पता चलता, ये मरते दम तक इसके मुंह से आखिरी आवाज 370 निकल रही होती, इसे पता चलता 370 है क्या। लेकिन वो एक नालायक इंसान की वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा डीमोरलाइज हुए। लेकिन बात ये कि हमारा मोरल आज भी पहले से ज़्यादा ताकत रखता है, पहले से ज़्यादा हम लोग ताकत में हैं, और इस ताकत को हम बतला सकते हैं, जतला सकते हैं। अगर ये कोशिश करते हैं कश्मीर पर, अगर ये कोशिश करते हैं जीबी पर किसी भी किस्म की आंख रखने की, क्योंकि अमित शाह ने कहा है जी अभी तो कश्मीर सिर्फ जो उनका था उसके बारे में फैसला नहीं हुआ, उन्होंने 27 सीटें पाकिस्तान में मौजूद कश्मीर जो कि आज़ाद कश्मीर है उसके अंदर भी लिख दी हैं कि जी 27 सीटें हमारी पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर में भी हैं। तो भाई बात यह है कि कश्मीरियों का कोई वो बेवारसे नहीं है, हम पाकिस्तानी उनके वारिस हैं, हम पाकिस्तानी उनके साथ खड़े हुए हैं, हमारी फौज उनकी फौज है, हमारी फौज और कश्मीर की फौज कोई अलग नहीं है। एक दफा तुम आंख भर के तो देखो, तुम्हारी आंखें ना निकाल दी, तुम बिला वजह शाही करते रह जाओगे कि तुम्हारे साथ हुई क्या है। खैर, असल ये कहानी है इसराइल की। इसराइल ने अपना फेस सेव करने के लिए इंडिया को आगे किया कि तुम यहां से जंग को छेड़ दो, लेकिन जंग थर्ड वर्ल्ड वॉर का स्टार्टिंग होगी। इस तरह ये जंग रुकने नहीं वाली। अफगानिस्तान के जो अफगान हैं, जो कि टीटीपी के सरबराह हैं, जो उनके मेज़बान हैं, जो उनको जगह देते हैं कि आप आ जाओ यहाँ पे, ज़रा ताज़ा दम हो जाओ, नहा धो के फिर दोबारा पाकिस्तान पे हमला कर देना, तो उन लोगों को भी अगर फंडिंग आ रही है या कुछ हो रहा है तो इसराइल से आ रही है। उनको तो चाहिए ना कि किसी तरह से कोई भी मुल्क उनको मान ले, उनकी हुकूमत को मान ले। वो लोग जिनको उनका दिमाग कैसे ख़राब किया गया। इमरान खान बेगैरत कुत्ता आदमी जो कहता था पाकिस्तान के 3 टुकड़े होंगे, तो उसको ये वो 4 क्यों नहीं कहता था, वो 5 क्यों नहीं कहता था। उसके पूरी ये प्लानिंग थी। वो एक हिस्सा सिंध का करना चाहता था, एक हिस्सा पंजाब का करना चाहता था, पंजाब के हिस्से में आ जाता है कश्मीर और जीबी, और तीसरा हिस्सा करना चाहता था केपीके का। यही सारी प्लानिंग थी जिसके ऊपर वर्किंग हो रही है। इसके ऊपर मैं नेक्स्ट आपको वीडियो में ज़रूर बताऊंगा कि सारा कुछ चल क्या रहा था। लेकिन पाकिस्तानियों, बी अलर्ट, हम लोग माड़े नहीं हैं, हम लोग मजबूर नहीं हैं, और कमज़ोर तो हम बिल्कुल भी नहीं हैं। और सबसे बड़ी बात, हमारी फौज आज से नहीं, मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ, और जो इस फौज के दरमियान भी एक जनखा सा आया था, जिस अरसे में वो रहा है 6 साल, मैंने एक भी वीडियो नहीं की है, क्योंकि मैं उसके बारे में अच्छा लफ्ज़ बोल ही नहीं सकता था, क्योंकि वो अच्छा था ही नहीं। इसी तरह हमें अपनी फौज पे पूरा यकीन है कि वो हमारे मुल्क को इन दुश्मन कुव्वतों से, इनके इरादों से महफूज रखेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।